زلفِ دوتا کر دے غموں کی دھوپ میں وہ سایہ زلفِ دوتا کر دے. اور یہ میں کلام پڑھ رہا ہوں تو وجہ ہے اس کی. آج کل نوجوان پیر ہو گئے تو کئی لوگوں کو سمجھ میں بات نہیں آتی, یہ پیر ہو گئے تو بھائی کیا نوجوان پیر نہیں ہو سکتے؟ کل کے بچے, کل کے بچے پیر نہیں ہو سکتے؟ کل کے بچے کل کے بچے ہی رہیں گے تو کیا بڑے نہیں ہوں گے؟ اللہ نے کسی کو دیا ہے تو تم کو تکلیف کیا؟ سنو یہ شعر سنو. جو چاہے عطا کر دے نبی مختار کل گئے جس کو جو چاہے.